بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میاں صاحب فرماندن جی کلا ہتھے اے تجھ دا نہیں ایک دوجے نو توندا پائیاں باجی محمد بخشا کون کسے نو روندا پائیاں باجی محمد بخشا کون کسے نو روندا جد محبوب پیارے وچھڑن کون روے مڑ ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحیاة الدنیا الا متاع الغرور صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما السلام علیکم یا رسول معزز و محترم مشائخ و علماء اسلام و معزز و محترم حاضرین و سامعین، آج کی یہ پروقار احسال ثواب کی تقریب مشہور زمانہ عالم دین خطیب الاسلام شمس العلماء حضرت علامہ مولانا محمد حنیف صاحب ساقی دامت برکاتہم العالیہ والقدسیہ کے جوان سال برادر اصغر برادر مکرم مرحوم مغفور محمد عبداللطیف رحمۃ اللہ علیہ کے احسال ثواب کے سلسلے میں انعقاد پذیر ہے۔ جس طرح کے احساسات و جذبات کے ساتھ آپ تشریف فرما ہیں، بالکل اسی طرح کے احساسات و جذبات کے ساتھ مجھے بھی حاضری کا شرف و اعزاز حاصل ہو رہا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مرحوم مغفور عبداللطیف صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور حضرت ساقی صاحب کو اور ان کے والد مکرم کو اور ان کے برادران کو اور ان کے خاندان کے تمام افراد کو اس عظیم صدمے کو برداشت کرنے کی توفیق سے مرحوم و مغفور کے درجات عالیہ میں بلندی عطا فرمائے۔ مجھ سے پہلے علماء اسلام کے خطابات اور ملفوظات عالیہ آپ سماعت فرما چکے ہیں۔ حضرت ساقی صاحب کی عظمت کا اور ان کے ہر دل عزیز ہونے کا منہ بولتا ہوا ثبوت ہم سب کے سامنے ہے کہ پورے
ब्रैडफोर्ड के नुमाइंदगान और करीब करीब जमीयत तबलीगुल इस्लाम की मसाजिद के तमाम खुतबा और आइम्मा यहाँ पर तशरीफ़ फरमाए। अन करीब हुजूर पीर साहब भी जलवा फरमा होंगे। मुअज़्ज़िज़ व मोहतरम नाज़रीन व सामीन, उलमाए इस्लाम की मौजूदगी में जिस तरह के अलक़ाबात से मुझे नवाजा गया है, इसको मैं फ़कत नाम से ताबीर करता हूँ, मगर न मैं उलमा इस्लाम के जोड़े उठाने के भी अगर काबिल हो जाऊँ तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ होगा और मेरे लिए ये सरमाया हयात और उख़रवी नजात का सबब। अल्लाह तबारक व तआला का फ़ैसला हो चुका है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान के लिए मौत का जायका है। मुफस्सिरीन कराम का ये फरमान है कि सूरह अर्रहमान की आय करीमा कुल्लु मन अलैहा फ़ान, हा ज़मीर का जो मर्जा है वो ज़मीन है। इसका मतलब है कि ज़मीन की कायनात पर जो कुछ है उसने फ़ना होना है। जब ये आयत करीमा नाज़िल हुई तो बाज़ मुफस्सिरीन कराम ने लिखा है कि फ़रिश्तों ने इस पर बड़ी खुशी मनाई और खुश हुए कि हम मौत से बच गए हैं, फ़ना होने से हमें छुटकारा मिल गया है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर ये आयत करीमा नाज़िल फरमाई, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। सिर्फ ज़मीन की बात नहीं, ज़मीन व आसमान की कायनात में ज़ात व सिफ़ात इलाहिया के सिवा जो कुछ है उसने फ़ना होना है। व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, जिसने बाकी रहना है वो रब्बुल जलाल की ज़ात। अल्लाह सुभान अल्लाह। हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फरमान है, अल मौत बाबुन कुल्लु नफ्सिन दाखिलुहा, मौत एक ऐसा दरवाज़ा है जिसमें से हर जान को गुजरना है। खुद हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक मकाम पर फरमाते हैं, अल मौत क़दहुन कुल्लु नफ्सिन शारिबुहा, मौत एक ऐसा जाम है जिसे हर शख्स ने पीना है। कोई शख्स मौत से बच नहीं सकता, ये फैसला इलाही हो चुका है। लेकिन फुस्साक व फुज्जार की मौत में और अल्लाह तबारक व तआला के बरगुज़ीदा बंदों की मौत में ज़मीन व आसमान से भी ज़्यादा फ़र्क है। हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरगुज़ीदा बंदों की मौत को पुल से ताबीर फरमाया। आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल मौत जस्रुन यूसिलुल हबीब इलल हबीब, मौत एक पुल है जो यार को यार के साथ मिलाएगा। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया है कि मौत को समझा है गाफिल इख्तिताम ज़िंदगी, है ये शाम ज़िंदगी सुबह दवाम ज़िंदगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा आप समात फरमा रहे थे। हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अफजल ज़िया साहब बड़े खूबसूरत अंदाज में उनकी दुआ का तज़किरा कर रहे थे। उनके बारे में ये बात बड़ी मशहूर है कि जब मलकुल मौत उनके पास तशरीफ़ फरमा हुए और उन्हें मुखातब करके फरमाया कि आप अल्लाह तबारक व तआला के बरगुज़ीदा नबी हैं, रसूल हैं और उसके खलील हैं, आपकी उम्र का पैमाना मुकम्मल हो चुका है, अब मैं आपको लेने आया हूँ, अगर आप जाने का इरादा रखते हो तो मुझे इजाज़त दें, और अगर आपका कोई और इरादा हो तो फिर मैं दरमियान में से पीछे हट जाता हूँ, आप अपने रब से बात कर लें। कुर्बान जाएं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मर्तबे का हाल क्या है। कुरान मजीद में फरमाया, युजादिलुना फी कौम लूत, इब्राहीम कौम लूत के बारे में हमसे झगड़ता था। मौला तुझसे भी कोई झगड़ सकता है? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है,
اگر کوئی مخالف ہو جائے تو وہ تو دم نہیں مار سکتا، اگر کوئی ہمارا پیارا ہو جائے تو لاڈ کرنے کی اجازت اس کو ضرور ہے۔ اور حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے بارے میں بھی یہ بات حدیث میں آئی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات جب آسمانی کائنات پر جلوہ گر ہوئے تو آپ نے کسی ہستی کو اللہ کی بارگاہ میں اونچی اونچی آواز سے کلام کرتے سنا۔ حضرت جبرائیل امین سے پوچھا اتنی اونچی آواز سے یہ اللہ کی بارگاہ میں کون بولتا ہے؟ حضرت جبرائیل امین نے عرض کیا سرکار یہ موسیٰ علیہ السلام۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو پتہ نہیں اللہ کی بارگاہ کے آداب کیا ہے؟ حضرت جبرائیل امین عرض کرتے ہیں سرکار ان کو پتہ ہے اللہ کی بارگاہ کا ادب کیا ہے، لیکن ان کا رب بھی جانتا ہے ان کے مزاج میں ذرا تیزی ہے۔ معلوم ہوا کہ وہ اپنے برگزیدہ بندوں کی لاڈ بھی دیکھتا ہے اور ان کی گفتگو بھی سماعت فرماتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک الموت کو پیچھے ہٹا کے فرمایا تو ذرا پیچھے ہٹ، میں موت کے بارے میں اپنے رب سے چند باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں حل رأیت خلیلا یمیت خلیلہ، مولا کیا ایسا بھی ہوتا ہے کوئی کسی کو یار بھی کہے مار بھی دے؟ تو کیسا یار ہے، مجھے یار بھی کہتا ہے، دوستی کے پیغام بھی دیتا ہے، خلیل اللہ کا لقب بھی عطا کر چکا ہے اور آج مارنے کے لیے فرشتہ بھیج دیا ہے۔ میری سمجھ سے یہ بات بالا تر ہے یا تو مارنا چھوڑ دے یا پھر دوست کہنا چھوڑ دے، کیونکہ دوستوں کا کام تو یاروں کو مارنا نہیں ہوتا۔ تو کیسا یار ہے، یار بھی کہتا ہے مارتا بھی ہے۔ جواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا حل رأیت خلیلا یکرہ لقاء خلیلہ، ابراہیم یہ تو بتا کیا ایسا بھی ہوتا ہے کوئی یار کسی یار کو ملاقات کے لیے بلائے وہ آنے سے انکار کرتا ہے؟ اس کا مطلب یہ تھا ابراہیم موت کو فنا ہونا تو سمجھتا ہے، یہ ہمارا پیغام موت تو سمجھے بیٹھا ہے، ہم تمہیں مارتے نہیں، ہم تو تمہیں اپنی ملاقات کے لیے بلا رہے ہیں۔ اور صحیح بخاری میں جلد دوم میں صفحہ نمبر 963 پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے یہ حدیث آتی ہے، آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا رب کہتا ہے وما ترددت عن شیء انا فاعلہ وترددی عن نفس المؤمن ویکرہ الموت وانا اکرہ مساعتہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے میں کسی کام میں متردد نہیں ہوتا، میرے ہاں فکر مند ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، جس طرح زمانہ ہوتا ہے میں فکر مند نہیں ہوتا، لیکن ایک وقت مجھ پہ بھی آتا ہے کہ میں متردد ہو جاتا ہوں۔ میں متردد کا معنی اپنی زبان میں فکر مند نہیں کرتا، بلکہ حدیث کے اندر جو الفاظ آئے ہیں وہی اس کے معنی میں رکھتا ہوں تاکہ جو اس کی شان کے لائق ہے وہی مفہوم سمجھا جائے۔ وما ترددت عن شیء انا فاعلہ وترددی عن نفس المومن، رب ذوالجلال فرماتا ہے جب بندہ مومن کی موت آتی ہے تو میں آپ متردد ہو جاتا ہوں۔ کیوں متردد ہوتا ہے؟ فرمایا یکرہ الموت، یہ مرنے والا میرا برگزیدہ بندہ موت کو ناپسند کرتا ہے، وانا اکرہ مساعتہ، اور مجھے اس کی تکلیف پسند نہیں، میں اس کی مرضی کے خلاف اس کو مارنا نہیں چاہتا، فیصلہ کر چکا ہوں اذا جاء اجلھا لا یستاخرون منہ ساعتا ولا یستقدمون، جب اجل آ جائے گی تو نہ ایک گھڑی پیچھے ہو سکتی نہ ایک گھڑی آگے ہو سکتی، لکھ چکا ہوں کہ مارنا اس کو اسی وقت ہے۔ یہ مرنے کا ارادہ نہیں رکھتا، یہ موت کو پسند نہیں کرتا، میں نے مارنا بھی اس کو اسی وقت ہے، اس کی مرضی کے خلاف مارنا بھی نہیں، یہ مرنا چاہتا نہیں۔ بولا پھر کرتا کیا ہے؟ فرمایا پھر جنت اٹھا کے اس کے سامنے، پھر جنت کو اپنے سر کی آنکھوں سے ملاحظہ کرتا ہے، وہاں پہ برسنے والی رب کی رحمت کی بارش کو دیکھتا ہے، وہاں پہ ملنے والے رب کے قرب کے مقامات کو دیکھتا ہے، وہاں پہ ہونے والی برگزیدہ بندوں کی ملاقات کو دیکھتا ہے، دودھ شہد کی جاری نہروں کو دیکھتا ہے، سونے چاندی کی اینٹوں کے بنے ہوئے محلات کو دیکھتا ہے، اور اس کا موازنہ اس دنیا سے کرتا ہے۔ اس دنیا سے موازنہ کرتے ہو پھر آپ ہی کہتا ہے رہنے والی جگہ یہ نہیں جہاں میں رہتا ہوں، رہنے والی جگہ تو وہ ہے جس کو جنت کہا جاتا ہے، کاش کوئی لینے آ جائے۔ رب کہتا ہے جب وہ کہتا ہے رہنے والی وہ جگہ ہے کاش کوئی لینے آ جائے، پھر ہم ملک الموت کو بیچتے ہیں، اب آپ آنا چاہتا ہے۔ اس سے ایک مفہوم یہ بھی واضح ہو گیا کہ بعض لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ فلاں بندے کو پھانسی کے گھاٹ کی طرف لے جا رہے تھے،
وہ زور زور سے نعرے مارتا تھا، اونچی اونچی آواز سے کلمہ بلند کرتا تھا۔ عزیزان گرامی قدر اس کی بہادری کے ڈنکے بجائے جاتے ہیں زمانے میں۔ میں یہ پوچھتا ہوں جس کو یہ پتا ہو کہ موت آ رہی ہے، کتنا بڑا جرت مند بہادر بھی ہو، نعرہ کیسے لگا سکتا؟ یہ صدام حسین صاحب صدر عراق کے گزرے ہیں، ان کے بارے میں یہ بڑا مشہور ہے کہ پھانسی کی طرف لے جانے لگے نعرہ لگاتے تھے۔ اب میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ نعرہ لگاتا کیوں ہے؟ معلوم ہوا اس حدیث مصطفیٰ نے بتایا کہ نعرہ وہ پھانسی کا گھاٹ دیکھ کر نہیں لگاتا، وہ ٹکٹکی پہ چڑھایا جانے والا ہوتا ہے اس لیے نہیں لگاتا، بلکہ اس کے سامنے جنت ہوتی ہے اور اس کو دیکھ کے نعرہ لگاتا ہے، دنیا والوں سے کہتا ہے کہ یہ دنیا عزیزان گرامی قدر میں جو بات عرض کر رہا تھا، اب وہ کہتا کیا ہے؟ وہ کہتے یہ دنیا اپنے پاس رکھو، جس پر نماز پڑھنے پر بھی پابندی لگ جاتی ہے، 2 رکعت کوئی نماز لمبی پڑھ لیتا ہے اس کی نیت پہ شک کیا جاتا ہے، یہ کیسی دنیا ہے؟ کوئی بندہ خیرات کرے اس پر بھی الزام لگ جاتے ہیں، بڑا نیکوکار ہو جائے تب بھی اس کو برا جانا جاتا ہے، دنیا والوں سے کہتے ہیں اس دنیا گندی کو اپنے پاس رکھو، میں تو اپنے رب کی بارگاہ میں لوٹوں۔ عزیزان گرامی قدر اس کا مرتبہ کیا ہے جو بندہ جانے والا ہوتا ہے؟ حدیث میں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا وضع العبد فی قبرہ، جب بندے کو، مرنے والے کو تم قبر میں رکھ کے واپس لوٹتے ہو، اس کی شان کا حال کیا ہوتا ہے؟ یتولی اصحابہ قرع نعالہم، اس کا حال یہ ہوتا ہے اسمع قرع نعالہم، اس کو دفن کرنے والے اس کو واپس لوٹتے ہیں، وہ ان کے جوتوں کی آہٹ کی آواز کو بھی سن رہا ہو۔ حضرات غور فرمائیے، یہاں اس دیوار سے 10 بندے بھی گزر جائے، ہو سکتا ہے میں اور آپ سب آواز نہ سن سکے، اب جس کو دفن کیا گیا ہے اس کے اوپر مٹی ڈال دی گئی ہے، اس کی قوت سماعت کا حال کیا ہو گیا ہے کہ چلنے والوں کی، دفن کر کے واپس لوٹنے والوں کے جوتوں کی آہٹ کی آواز کو بھی سنتا۔ ادھر ہم لوگ اس کو دفن کر کے واپس لوٹ آتے ہیں، ادھر کیا ہوتا ہے؟ آتاہ ملکان اسودان ادرکان، 2 فرشتے سیاہ رنگ والے، نیلگوں آنکھوں والے زمین کو چیرتے ہوئے اس کی قبر میں آ جاتے ہیں اور اس مرنے والے کو اٹھا کے بٹھا دیتے ہیں، بٹھا کے پوچھتے ہیں مر ربک، بتا تیرا رب کون ہے؟ حدیث میں فرمایا اگر بندہ مومن ہے تو زبان سے کہتا ربی اللہ، اور کچھ ہستیاں ایسی بھی ہوئی ہیں، حضرت باعث بستامی رضی اللہ عنہ کہتے جب ان کے پاس نکیر عین آئے تھے، آ کے سوال کیا تھا بتا تیرا رب کون ہے، تو وہ فرماتے تھے کدھر سے آئے ہو، کہاں سے آئے ہو؟ فرشتے کہتے ہیں اللہ کی طرف سے، تو کہتے ہیں مجھ سے نہ پوچھو، اس سے پوچھ لو، میں اگر 1000 مرتبہ کہہ بھی دوں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اگر وہی نہ مانے تو میں کیسے بندہ ہوں؟ اس سے تو پوچھ کے آؤ۔ عزیزان گرامی قدر کیا مرتبہ ہے اللہ کے برگزیدہ بندوں کا، اور فرمایا گیا کہ پہلا سوال ہوتا ہے مر ربک کا، جواب دینے والا اگر بندہ مومن ہے کہتا ربی اللہ، دوسرا سوال ما دینوں کا، بتا تیرا دین کیا ہے، اگر بندہ مومن ہے کہتے دینی الاسلام۔ اب 2 سوالوں کے بعد پھر تیسرا سوال ہوتا ہے، وہ کیا ہے کہ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گری اس کی قبر میں ہو جائے۔ حضرات غور فرما لیجئے، یہ ایک بہت بڑی تصوف کے عنوان کی اور عقائد کے عنوان کی کتاب ہے میزان الشریعہ الکبریٰ۔ اس کے لکھنے والے علامہ عبد الوہاب شورانی وہ فرماتے ہیں کہ ہمارے ایک استاد تھے، شیخ تھے، ان کا انتقال ہو گیا، لما ماتا شیخنا ناصر الدین مالکی اللقانی رحمت اللہ علیہ، فرماتے جب وہ انتقال کر گئے، بعد میں کسی شخص کو خواب میں ملے، اس نے پوچھا ما فعل اللہ بک یا استاد، استاد بتائیے اللہ نے کیا سلوک کیا ہے قبر میں جانے کے بعد؟ آپ فرماتے ہیں اللہ نے بخش دیا ہے۔ سوال کرنے والا پوچھتا حضور بخشے کیسے گئے ہو، کیا سبب بنا ہے؟ کہتے سوال کرنے والے آئے تھے، سوال کیا تھا مر ربک کا، بتا تیرا رب کون ہے، ما دینوں کا، بتا تیرا دین کیا ہے۔ کہتے ساری زندگی اسی شعبے میں تھا، لیکن زبان نے اس وقت ساتھ نہیں دیا، زبان گنگ ہو گئی تھی، جواب آتا تھا لیکن زبان میرا ساتھ نہیں دیتی تھی، میرے معافی ضمیر کو الفاظ کا جامہ نہیں پہناتی تھی۔ کہتے جب دونوں سوالوں میں ناکام ہو گیا، اب میں ڈرتا تھا کہ تیسرا سوال ہوگا، مجھ پہ سختی کریں گے۔ دیکھتا کیا ہوں کہ ساری زندگی جس کی محبت کے ترانے گائے تھے، ساری زندگی جس کو اپنا محبوب سمجھا تھا، وہ حضرت امام مالک بن انس تھے، امام دار الہجرہ، جنہوں نے 60 برس تک مصطفیٰ کے روضے کے سامنے حدیث پڑھائی تھی۔ میری آنکھ جھپکتی ہے تو کیا دیکھتا ہوں
तीसरे सवाल से पहले ही मेरी कब्र में जलवागर हो। हजरत इमाम मालिक तशरीफ फरमा हुए, हाथ के इशारे से फरिश्तों को हटा के फरमाया, जिसने सारी जिंदगी रसूलुल्लाह का मोहब्बत का दर्स दिया हो वो भी इस तरह के सवालों की हाजत रखता है। फरमाते बस इमाम मालिक का आना था कि मेरी कब्र को जन्नत का नमूना बना दिया। इस मौके पर मैं ये अर्ज करूंगा कि अगर इमाम मालिक किसी की कब्र में आके उसकी बख्शिश का सबब बन सकते हैं तो क्या वजह है कि गौसे आजम अब्दुल मरहूम मगफूर अब्दुल लतीफ साहब के लिए बताया जा रहा है कि सारी जिंदगी 11वीं शरीफ का खत्म कर, सारी जिंदगी 11वीं शरीफ के लिए और अपने भाई के लिए कैसा तड़पता रहा है। अभी कल मुझे बता रहे थे, फरमाते एक बस में सफर करते हुए किसी बंदे ने मामूली सी मेरी गुस्ताखी कर दी, उसने ये नहीं देखा कि ये बंदा जानता ही नहीं, उसने हर शय को छोड़ा, उस पे पल पड़ा और कहते जब तक मैंने सख्ती के साथ डांटा नहीं वो पीछे नहीं हटा। मैं कहता हूं जिसने अपने भाई के साथ अपनी भाई होने का भी मुकम्मल सबूत दिया हो और दोस्ती का रिश्ता भी निभाया हो, उसके लिए फैसला कुरान कर चुका है, अल अखिल्लाओ यौमइज़िन बादुहुम लिबादिन अदुव्व इल्ला अल्लाह। क़यामत के दिन तमाम गहरे दोस्त एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे, हर कोई दुश्मन होगा। कुरान कहता है यौम यफिरुल मरउ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनी। कयामत के दिन आदमी भागेगा अपनी माँ से, अपने भाई से, अपने बाप से, अपनी बीवी से, अपने बेटे से, सारे रिश्ते छोड़ जाएंगे बंदे को, हर दोस्त दुश्मन बन जाएगा। लेकिन कुरान का फैसला है इल्लल मुत्तकीन, सुभान अल्लाह, सवाए परहेजगारों के। जो परहेजगारों के साथ दोस्ती लगाएगा, परहेजगार उसके दुनिया में भी काम आएंगे, कब्र में भी काम आएंगे, अशर में भी काम आएंगे। और उनका जो ताल्लुक हजरत साकी साहब से बरादराना है और जिस अंदाज के साथ उन्होंने अपने आप को गुलामाना हैसियत से अपने भाई के सामने पेश किया है, मैं अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत कामिला पर, उसकी रहमत पे भरोसा करके कहता हूँ कि ये ऐसी मोहब्बत है, ये ऐसा बरादराना है, ये ऐसा ताल्लुक है कि उनके कब्र के अंदर भी काम आएगा, हशर में भी काम आएगा। क्योंकि खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसके रावी हजरत अली अल मुर्तज़ा शेख खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है कि मन करा अल कुरआना फस्तज़हरहु व हल्ल हलालहु व हर्रम हरामहु व अदखलहु अल्लाहुल जन्ना फशफ़ाहु फी अशरतिन मिन अहले बैतिन कुल्लुहुम वजबत लहुन्ना। सुभान अल्लाह। हदीस सुनके सुभान अल्लाह। इस हदीस का मतलब ये है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो शख्स कुरान पढ़े और कुरान को अपने दिल की तख्ती पे लिखे, कुरान को अपनी लोहे दिमाग पे नक्श कर ले और कुरान के हलाल किए को हलाल समझे, हराम किए को हराम समझे और उससे बचता रहे, अल्लाह तबारक व तआला उसको जन्नत में दाखिल फरमाएगा। और सिर्फ दाखिल नहीं करेगा बल्कि उसे फरमाएगा फशफ़ाहु फी अशरतिन मिन अहले बैतिन, तेरे खानदान के 10 बंदे कुल्लुहुम वजबत लहुन नार, जिस पर जहन्नम वाजिब हो गई है, अब सिफारिश तू करता चला जा, बस के जन्नत में हम दाखिल कर। हजरत तवज्जो फरमाइए, अब एक हाफिज़े कुरान हो, कुरान को समझने वाला, हलाल को हलाल, हराम को हराम, उस पे अमल पैरा होने वाला अपने खानदान के 10 बंदों की शफाअत करवा सकता है। जो जिसने सारी जिंदगी रसूलुल्लाह की हदीस का दर्स किया हो, जो सारी जिंदगी आका कौनैन के दीन के लिए जगह जगह पे डेरा लगाता रहा हो, क्या वो अपने भाई के लिए शफाअत का सबब नहीं? अज़ीज़ान ग्रामी कदर, इस मकाम पर मैं ये बात अर्ज करना चाहूंगा, हदीस में फरमाया गया कि जब उसकी कब्र के अंदर आका कौनैन की जलवागरी होती, हजरत गौर तो फरमाइए कैसा मरहला है। अभी आप समात फरमा रहे थे कि ये आला हजरत इमाम अहमद रजा रहमतुल्लाह अलैह इस बारे में तो ये फरमाते कहते, जान तो जाते ही जाएगी, कयामत ये यहाँ मरने पे ठहरा है नजारा। सुभान अल्लाह। आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आहे मरते, कहते हैं आका मौत के लिए तो मैं हिसाबो शुमार के अंदर आने वाली घड़ियों को गिनता रहता हूं और मैं तो उस वक्त का इंतजार करता हूं कि कब मौत आ जाए और कब कब्र में पहुंचूं और आपके चेहरे का दीदार नसीब हो जाए। और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी के बारे में तो बाद ने लिखा है कि वो फरमाते थे दिल चाहता है जिंदा ही कब्र में दफन हो जाओ। क्यों दफन होने को दिल चाहता है? कहते सरकार की ज़ियारत तो हो जाएगी। हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आता है कि जब उनको मौत आई थी उन्होंने बाजू फैला दिए थे और कहते थे मौत तेरा आना मुबारक हो, मैं तुझे खुशामदीद कहता हूँ। मुस्कराते थे, कह के लगाते थे। आपकी ज़ौजा मोहतरमा पास बैठी थी, उन्होंने कहा ये मौत का वक्त तो बड़ा मुश्किल होता है, आप हंसते हैं, मुस्कराते हैं, आपका हाल क्या है?
फरमाते हंसता मुस्कुराता इसलिए हूँ कि ना तो मैं मर रहा हूँ ना मैं फना हो रहा हूँ, मैं तो जिस रब की मुलाकात के लिए तड़पता रहा हूँ आज उसकी मुलाकात का वक्त करीब आ गया। अदीदान गिरामी कदर, अमवात तो होती हैं लेकिन क्या मरना है उस शख्स का जिसका खानदान पूरे का पूरा अल्लाह तबारक व तआला के दीन की खिदमत में लगा हो, भाई भी दीन का खिदमत गुजार हो, वालिद मुकर्रम भी दीन का खिदमत गुजार हो, अदीद व अकारब रिश्तेदार भी दीन की खिदमत गुजार हो, जो ऐसे खानदान से हो, ऐसी बरादरी से हो, ऐसे सिलसिले से हो कि जिसके खानदान के अक्सर अफराद दिन के खिदमत गुजार हो जाए। अब हदीस में मैं अर्ज करूंगा, मेरी इस गुफ्तगू से किसी के ज़हन में ये बात आ सकती है कि बड़े बड़े उलमा के दर्जे बड़े होते हैं, लेकिन इस मकाम पर मैं एक हदीस हजरत इमाम हसन मुजतबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत से पेश करना चाहता हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन जाअहुल मौत व हुवा यतलुबुल इल्म लियुहयी बिहिल इस्लाम फबैनहु व बैनन नबिय्यीन दरजतुन वाहिदा वाहिदतुन फिल जन्नह। आका कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिस शख्स को इस हाल में मौत आए कि वो दीन की तलब में लगा हो, ऐसे दीन की तलब में जिसके साथ इस्लाम को जिंदगी बख्शी जा सके, उसकी तरफ उनको भी मैंने मुतअद्दिद मर्तबा देखा है। इंतहाई आजिज़ाना तबीयत रखने वाले, इंतहाई इनकसारी का पैकर और फिर आशिक मुस्तफ़ा, और चेहरा देखने से भी पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इनके सीने में इश्क़ मुस्तफ़ा की शान। पूरे का पूरा ख़ानदान अल्लाह के फजल करम से इसी सिलसिले से है। कारी मोहम्मद शरीफ साहब हमारे बड़े पुराने साथी हैं, उनके भाई जनाब हाफिज मोहम्मद बशीर साहब, और इनके खुसूसी तौर पे हज़रत साकी साहब का अपना तो सारा ज़माना जानता है कि इनके हालात कैसे हैं। सुबह फजर की नमाज के साथ ही मुझे इतला दी कि भाई साहब का इंतकाल हो गया है। फिर मैं हाजिर हुआ थोड़े लम्हात के बाद, तो मैंने देखा हज़रत साकी साहब की हालत बड़ी गैर थी, लेकिन हर लम्हे पर अल्हम्दुलिल्लाह जुबान से निकलता, आंखों से आंसुओं की लड़ियां जारी होती थी, जिस्म सारा कांपता था, होंठ सारे कपकपाते थे, रोते थे, बार बार भाई को याद करते थे, लेकिन हर जुमले पर सब्र का, बर्दाश्त का हाल ये था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुभान। मैंने पाकिस्तान में फ़ोन किया, वहाँ पे इनके जो अजीज़ व अकारब थे, ख़ास तौर पर इनके वालिद मोहतरम इस वक्त करीब 80 साल की उम्र के करीब है, 77 बरस उनकी उम्र मुबारक है। तो मैंने कहा कि इस बुढ़ापे के आलम में आपको ये सदमा पहुँचा है। इसके जवाब में उन्होंने कहा, बस अल्लाह की मर्जी, अल्लाह की मर्जी कह के 4 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह का जुमला उन्होंने दोहराया। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। मर्दी मौला अज़हमा औला की तस्वीर देखा है मैंने उनको, हर मौके पर उनका अल्लाह का शुक्र है, जैसे उसने रखा है वैसे ही रहना चाहता हूँ। इनके और एक भाई साहब है, उनको भी मैंने फोन किया, उनसे भी बात हुई, उन्होंने भी 3-4 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कारी मोहम्मद शरीफ साहब से भी बात हुई, उन्होंने भी यही कहा। पूरे का पूरा खानदान इस सदमे के, अजीम सदमे के मौके पर इन्होंने सब्र का दामन थामा है और अपने अल्लाह तबारक व तआला के फैसले पर, उसकी रज़ा पे राज़ी हैं। दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला मरहूम मग़फ़ूर के बेटों को और उसकी बेवा को और ख़ास तौर पर उनके वालिद मुकर्रम को, जो इस वक्त इंतहाई बुढ़ापे के आलम में हैं और बड़े सब्र वाले, हौसले वाले बंदे हैं, अल्लाह तबारक व तआला सबको सब्र की तौफ़ीक़ अता फरमाए। ख़ास तौर पर साकी साहब को, साकी साहब फरमाते हैं कि वो मेरा भाई तो था ही, इसमें तो कोई शक नहीं, लेकिन इसके साथ साथ मेरा दोस्त भी बड़ा और दोस्त भी था, और दोस्त ऐसा था जो जानसार हो। हर मौके पर उन्होंने कहते हैं कि मेरे साथ रहा है। कभी मैं उससे नाराज हुआ हूँ तो कई मरतबा मेरे दरवाजे पर बाहर बैठा रहा है, कहते मैं बाहर निकला हूँ तो फिर मुझसे कहा है कि मैं आ गया हूँ, मुझसे खता होगी, ये माफ कर दे। कहते मेरा एहतराम वो वालिद की तरह करता था, बल्कि खुद भी कल कह रहे थे और फरमा रहे थे कि मैंने तो उसको कभी भाई समझा ही नहीं, मैं तो उसको बेटा समझता। मैं इसी तरह, जिस तरह मेरे ये बेटे हैं, मैं उसको अपना बेटा ही समझता था। पिछले दिनों की बात है, मुझे ये सुना रहे थे कि सरजमीन गखड़ मंडी में मैं पढ़ता था मौलाना मुफ्ती गुलाम नबी साहब के यहाँ, तो ये मेरा भाई छोटा 15-16 साल इनसे छोटा, तो फरमाते इसने भी जिद की, मैं भी जाना चाहता। तो कहते मेरे साथ मैं उधर पढ़ता था, वहाँ पे चला गया, और कहते इत्तफाक ऐसा हुआ कि उसको बुखार हो गया। तो कहते अब सारा पूरा मेरे उस्ताद, मेरे साथी सब देखते थे और कहते थे कि ये किस तरह भागता है अपने भाई के लिए। कहते पूरा शहर, कभी मैं इस डॉक्टर के पास लेके जाता, कभी उस डॉक्टर के पास।
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں بھائیوں کو جس طرح رکھا ہے، دعا کرتا ہوں کہ قیامت کے دن بھی ایک دوسرے کا ساتھی بنائے، اور ان کی محبت اور ان کی دوستی اور ان کا پیار اور ان کا ایک دوسرے کا بھائی ہونا قیامت کے دن بھی ان کے لیے نفع مند ہو، فائدہ مند ثابت ہو۔ قرآن گفتگو کو غلطی سرزد ہو گئی ہو، آپ لوگوں سے بھی معافی کا طلبگار ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھی معافی چاہتا ہوں۔ حضرت قاری صاحب نے بہت ہی بڑے الفاظ سے اور القابات سے مجھے بلایا ہے، میں اتنے علماء کی موجودگی میں ان کا بالکل چھوٹا بھائی ہوں، بڑے بزرگوں کا اپنے آپ کو میں بالکل ان کا برخوردار سمجھتا ہوں۔ سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، اور ان سب علماء کے درجات کی بلندی کے صدقے سے ہم گناہگاروں کو اللہم آمین، اللہم آمین۔ نعرہ تکبیر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون صدق الله العظيم ما شاء اللہ۔ ختم بیکاری سے بھی پڑھو نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شہزادہ مجدد اسلام، شہزادہ مجدد اسلام، جگر گوشہ مجدد اسلام، حضور قبلہ عالم حضرت علامہ پیر سید معروف حسین شاہ صاحب عارف قادری نوشاہی، آستانیان آستانہ علیہ نوشہ پر شریف، تاجدار نوشہ پر شریف، والی نوشہ پر شریف، حضور قبلہ پیر صاحب، اللہ ہو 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 ختم شریف قاری میاں خان صاحب کو شجرہ شریف
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الہی کرم فرما مصطفیٰ کے واسطے مشکلیں حل کر سبھی مشکل کشا کے واسطے حسن بصری و حبیب اجمی و حضرت شاہ داؤد خواجہ معروف کر خیبہ صفا کے واسطے شاسری سکتی جنید و شیخ شبلی بلفراؤ بلحسن شاہ اولیاء کے واسطے چشمہ رشد و ہدایت خواجہ مابو سعید غوث اعظم پیر پیرا رہنما کے واسطے سید عبدالوہاب سید صوفی با کمال عارف حق سید احمد پیشوا کے واسطے سید مسعود حلبی اور سید شاہ علی حضرت شاہ میر قبلہ بیریا کے واسطے سید شمس الدین اور سید محمد غوث شاہ مبارک حضرت معروف شاہ کے واسطے شاہ سلیمہ مجدد سید نوشہ ولی شاہ ہاشم شاہ سعید پرزیا کے واسطے سید ابراہیم سید ملک شاہ سید حسن اور غلام شاہ محمد مقتدیٰ کے واسطے سید السادات قطب الاولیاء بیر علوم شاہ چراغ دی محمد پارسا کے واسطے مطلع انوار وحدت پیر سید بلکمال یعنی حضرت برق شاہ بارزہ کے واسطے سال کے راہ طریقت واقف اسرار حق سیدی معروف عارف محتدیٰ کے واسطے یا الہی باب رحمت ان بزرگوں کے طفیل
کھول دے بے کس غریب و بے نوا کے واسطے، التجا مسکین کی میرے خدایا کر قبول، عارفان سلسلہ نوشائیہ کے واسطے، وقت ذکر اولیاء ہوتا ہے رحمت کا نزول، یا الہی ہو میرا یہ ذکر نوشاہی قبول، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یہ کچھ پڑھا کہ سب مل کے جو میرے ملت کیتا گیا جتنے قرآن مجید درود شریف ذکر اذکار حضور قبلہ مفتی صاحب آپ نے ملت الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين۔ الہی آج کی یہ سال ثواب کی اس پروقار تقریب میں جو کلام میں نے پڑھا، جو میرے ساتھیوں نے پڑھا، جو میرے ملت کیا گیا، جو انواع و اقسام کے کھانے پیش ہوئے، جو ذکر و اذکار ہوا، جو نعت خوانی ہوئی، درود و سلام ہوا، شجرہ شریف پڑھا گیا، الہی سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ جس کا جو ثواب تیری رحمت کاملہ سے ہمیں حاصل ہو، سب سے پہلے تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے ہیں، جو موجود ہیں، جو قیامت تک آنے والے ہیں، سب کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص اس کا ثواب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جاہ و مرتبت کے طفیل جو نے تیری بارگاہ عالیہ میں حاصل ہے، مرحوم و مغفور محمد عبداللطیف صاحب جو کہ برادر اصغر اور برادر مکرم ہے، حضرت علامہ مولانا محمد حنیف ساکی صاحب کے، ان کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ الہی مرحوم مغفور کی قبر پہ اپنی کروڑہا رحمتیں اور برکتیں نازل فرما، ان کو ہمیشہ کے لیے جنت الفردوس میں، اعلیٰ علیین میں بلند مقام پہ فائز فرما۔ قبر و حشر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں کا ساتھ ان کو عطا فرما، ان کی قبر کو جنت کے باغات میں سے ایک باغ بنا، ان کو ہمیشہ کے لیے دوزخ سے آزادی کے پروانے عطا فرما، قیامت کے دن ان کا اعمال نامہ ان کے دائیں ہاتھ میں نصیب فرما، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے جھنڈے کے نیچے ان کو جگہ عطا فرما۔ الہی قیامت کے اس سخت دن میں جب زبان پیاس سے باہر آ جائیں، کوئی چیز پیاس بجھانے والی نہ ہو، اس وقت مرحوم مغفور کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے ہاتھوں سے کوثر کا جام نصیب فرما۔ الہی مرحوم مغفور کے خاندان عدید و اقارب میں اور جتنے حضرات ہم یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں، ہم سب کے خاندان عدید و اقارب میں جو عورتیں، بچے، بوڑھے، جوان دنیا سے گئے ہیں، ان سب کے لیے اس کلام پاک کا احسان کرتے ہیں، قبول فرما۔ الہی سب کی بخشش فرما۔ بالخصوص اس کا ثواب حضور پیر صاحب کے جوان سال لخت جگر چند سال پہلے انتقال فرما گئے، الہی ان کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ ان کے مزار پر انوار پر اپنی کروڑ رحمتیں نازل فرما، ان کے درجات عالیہ میں بلندی عطا فرما۔ الہی مرحوم مغفور عبداللطیف صاحب کے گزر جانے سے، اچانک دنیا سے تشریف لے جانے سے، ان کے خاندان کو، بالخصوص ان کے والد محترم کو، ان کے بچوں کو، ان کی بیوہ کو، ان کے بھائیوں کو، خاص طور پر حضرت ساقی صاحب کو جو صدمہ پہنچا ہے، الہی اس پر سب کو صبر کی توفیق عطا فرما۔ الہی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ مرحوم مغفور نے اپنے پس ماندگان میں جتنے لوگ چھوڑے ہیں، بالخصوص ان کے بچوں کو، ان کی بیوہ کو، ان کے والد محترم کو، الہی درجات عالیہ میں بلندی عطا فرما۔ الہی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما۔ ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ حضرت پیر صاحب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، آپ کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر سلامت فرما۔ الہی جتنے ہم یہاں پہ حاضر ہیں، ہم سب کی نیک دلی تمنائیں پوری فرما۔ ہماری ماں بہنوں بیٹیوں کو شرم و حیا، عزت و ناموس، پردے کی توفیق، پارسائی کی حفاظت سے مالا مال فرما۔ جو علماء، جو ثنا خان، جو قراء یہاں پہ تشریف فرما ہیں، سب کے درجات میں بلندی عطا فرما۔ حضرت ساقی صاحب کے ساتھ جن ساتھیوں کا بڑا خصوصی والہانہ تعلق ہے، الہی اور جس طرح کی وہ محبت کرتے ہیں، ان کے اعمال کے مطابق نہیں بلکہ
اپنی رحمت کے مطابق ان کو اجر و ثواب سے مالا مال فرما الہی ان کے درجات میں بلندی عطا فرما ہماری اس دعا کو قبول فرما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا بدوام ملک اللہ اللہم آتک رکابنا و رکاب آبائنا و رکاب امہاتنا و رکاب اخواننا من النار یا ذا الجود والکرم والمن والعطاء والاحسان والفضل العظیم وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلیہ وآصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.